شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستو اپنے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جن کبوتروں کا شوق کروا رہا ہوں یہ کبوتر انڈیا پنجاب کے ضلع لدھیانہ کے کبوتر پرور اشرف خان ٹونسا کے ہیں۔ ضلع لدھیانہ چونکہ مالوے کے علاقے میں واقع ہے، مالوے کے نام کی وجہ سے ہی اس علاقے کے کبوتر پورے انڈیا میں ملوائی کبوتروں کے نام سے مشہور ہیں۔ بنیادی طور پر یہ لو فلائر کبوتر ہیں جنہیں ہم چھتری والے یا پٹی والے کبوتر بھی کہتے ہیں۔ اشرف خان ٹونسا یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کے ریگولر سبسکرائبر ہیں اور چینل پہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کو باقاعدگی سے دیکھتے اور انہیں پسند کرتے ہیں۔ آج وہ ہم سب کو اپنے بہترین بریڈر اور فلائر کبوتروں کا شوق کروا رہے ہیں۔ مجھے ذاتی طور پر ان کے یہ کبوتر بہت اچھے لگے ہیں۔ اب آپ دوستوں نے بتانا ہے کہ کیسے لگے آپ کو ان کے کبوتر۔ دوستو ویڈیو اگر اچھی لگتی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ اسی طرح کی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کو سبسکرائب کر لیں۔ اچھا اب مجھے اجازت دیں، ویڈیو دیکھیں اور اچھے لو فلائر کبوتروں کے شوق کا لطف اٹھائیں۔ پارے دے بننے ہوئے نہیں یار، یہ اپنا مین بریڈر کبوتر ہے بھائی۔ اتھی کھڑا لو، اتھی کھڑا لو بس۔ कैच किते हैं परता मगर उदा ही रखो बस तुसी। एक बूढ़ी कबूतरी अपनी बहुत ज़्यादा उड़ी है, टॉप क्लास की उड़ान। Thank you.
ਨਾ ਕਬੂਤਰੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਬਹੁਤ ਉੱਡੀ ਆ। ਕਬੂਤਰੀ ਆਪਣੀ ਟੌਪ ਕਲਾਸ ਕਬੂਤਰੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਟੌਪ ਕਲਾਸ ਉੱਪਰ ਪਾਸ ਹੈ। ਵੱਡੇ ਬਰੀਡਰ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਪਰ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਸਹੀ ਨੇ। ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਦੀ ਵੀ ਪ੍ਰਵਾਜ ਬਹੁਤ ਰਹੀ ਆ। ਤੇ ਇਹਦੀ ਦੂਜੀ ਅੱਖ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰੋ। ਲਾਲ ਚੀਨੀ ਕਬੂਤਰੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉੱਡੀ ਆ। ਕਲਾਸਟ ਕਬੂਤਰੀ ਹੋਰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਵੀ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਟੌਪ ਬਰੀਡਰ ਕਬੂਤਰੀ ਆ। ਅੱਖੀ ਦੀ ਕਾਲੀ ਆ
ਘੰਟੇ ਕਬੂਤਰ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰ ਵੀ। ਥੈਂਕਸ ਫਾਰ ਵਾਚਿੰਗ। ਇਫ ਯੂ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਵੀਡੀਓ ਪਲੀਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਇਟ ਵਿਦ ਯੋਰ ਫਰੈਂਡਸ ਐਂਡ ਡੋਂਟ ਫੋਰਗੈਟ ਟੂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਮਾਈ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਪਿਜਨ ਮਾਸਟਰ।